السلام علیکم دوستوں، ویلکم ٹو مائی نیو ولاگ۔ دوستوں آج کا جو ولاگ ہے بڑا مزے کا ہونے والا ہے، کیونکہ آج ہم دبئی جا رہے ہیں، شارجہ سے دبئی۔ پہلے یہاں پہ بس پہ جائیں گے، پھر آگے میٹرو ٹرین پہ۔ یہاں پہ لکھا ہوا ہے مویلا بس اسٹیشن، ہم نے بس اسٹیشن پہ تو نہیں جانا، یہاں پہ ایک اسٹاپ ہے، وہیں پہ بس آتی ہے، ہم وہاں جائیں گے۔ سگنل ابھی ریڈ ہے، جب یہ گرین ہوگا تو پھر چل سکتے ہیں، نہیں تو فائن ہے بہت بڑا، جو کہ ہم برداشت نہیں کر سکتے، تو اس لیے ہمیں ویٹ کرنا پڑے گا یہاں پہ۔ سگنل گرین ہو چکا ہے، ہم چل سکتے ہیں۔ بس بھی آنے والی ہے، تقریباً 2-3 منٹ میں آ جائے گی، ٹائم پہ پہنچ گیا۔ مجھے ڈر تھا کہ بس گزر نہ جائے، ہر آدھے گھنٹے بعد یہاں بس نکلتی ہے یہاں سے دبئی کے لیے۔ یار یہاں پہ دو قسم کی بسیں ہیں، جو ریڈ کلر کی ہے وہ ہے بڑی، یہاں سے جاتی ہے شارجہ سے دبئی، اور جو بلو کلر کی بسیز ہیں نا وہ یہاں کی لوکل ہیں، مطلب شارجہ میں چلتی ہیں۔ ٹھیک ہے، فائنلی بھائی جان بس پہنچ چکی ہے اور ٹائم پہ آ گیا ہوں میں، ابھی بس میں بیٹھیں گے اور دبئی کے لیے نکلیں گے۔ الموقف التالي الشارقة مالحة سوبر ماركت المنامة next stop is Sharjah near the road Manama supermarket. یہ بھائی جان بس اسٹیشن ہے شارجہ سے دبئی کا، یہاں پہ آگے بسیں رکتی ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ ساری ریڈ بسیز جو ہیں یہ ساری جاتی ہیں دبئی کو۔ اب آگے ہم میٹرو اسٹیشن پہ انتظار کر، ایل ای ڈیز لگی ہوئی ہیں، یہاں پہ بس کی ٹائمنگ لکھی ہوتی ہے بھائی کون سی بس کتنے بجے نکلے گی۔
الأبواب تغلق. Doors closing. المحطة الأخيرة لهذا القطار هي الخور. المحطة القادمة هي القصير. The final destination. الأبواب تغلق. Doors closing. المحطة الأخيرة لهذا القطار هي الخور. المحطة القادمة هي القصير. الأبواب سوف تفتح من جهة اليمين. بس پہ سفر کرنے کے 12 درہم لگے ہیں شارجہ سے دبئی کے، اس کے بعد میٹرو پہ ایک باری کے 3 درہم لگتے ہیں، مطلب ایک دفعہ بیٹھو جہاں مرضی اترو گے نا 3 درہم لگیں گے۔ تو یہ آپ کو اس طرح کی گاڑیاں بہت نظر آ رہی ہوں گی، یہاں پہ ٹریفک سکول ہے تو یہاں پہ لوگ پہلے سیکھتے ہیں پھر ان کا لائسنس بنتا ہے۔ اس چیز کی گاڑی ہیں بڑی، ایمریٹس ڈرائیونگ انسٹیٹیوٹ، یہ ہے جی ایمریٹس ڈرائیونگ انسٹیٹیوٹ، بہت بڑا ہے۔ یہاں پہ کافی لوگ، ہر ملک کے لوگ پہلے یہاں پہ گاڑی چلانا سیکھتے ہیں، وہ پروسیس ہوتا ہے 5-6 مہینوں کا۔ گاڑی جب سیکھ جاتے ہیں پھر ان کو لائسنس کے لیے اپلائی کرواتے ہیں اور پھر لائسنس ملتا ہے۔ ایک بات بتا دوں آپ کو، یہاں پہ نا لائسنس کی بہت ویلیو ہے، جس کے پاس لائسنس ہے نا اسے یہاں پہ آرام سے جاب مل جاتی ہے۔ یہ ہے جی النہدہ، یہ بھی یہاں پہ بھی ریزیڈینشیل ایریا ہے، تو یہی میں یار جہاں بھی ہونا ہر قسم کے لوگ رہتے ہیں۔ یہ اس کی پارکنگ ہے اور ساتھ بلڈنگ ہے، یہ ساری ریزیڈینشیل ہے، ٹھیک ہے نا یار۔ اسی کے ساتھ ہمارا ولاگ اینڈ ہوتا ہے، امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر یہ ویڈیو پسند آئی تو یار لائک کمنٹ سبسکرائب ضرور کر دینا، بھولنا نہیں، ٹھیک ہے نا۔